ਬਚਾਏਗਾ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵੀ ਬਚਾਏਗਾ। ਪਹਿਲੇ ਇਹਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਦੁਆ ਕਰੋ। ਆਮੀਨ। ان کو ایٹ بھی پاکستان بنانے کی، موٹر وے بنانے کی، ڈکٹیشن نہ لینے کی، اداروں کو اپنی جگہ پہ قائم رکھنے کی، چائنا سے دوستی، اور بھائی لقمہ نہیں دینا، لقمہ نہیں دینا بالکل، بس انہوں نے سارے انٹرویو کا بیڑے گرک کر دیا جی۔ میں جو میرا ایمانی تقاضا تھا وہ میری سات نسلوں میں رہے گا، کیونکہ مجھے سات نسلوں سے ملا ہوا ہے۔ خدا قیامت اسی طرح کا جذبہ رہے گا، ختم نبوت کے بغیر انسان مسلمان نہیں ہوتا۔ بے شک بے شک۔ اور کیا پوچھتے ہیں؟ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس وقت جتنا مشکل وقت پاکستان کے اوپر ہے، میڈیا کا گلا گھونٹ دیا ہے، قائدین جنہوں نے پاکستان کو ایڈ بھی پاکستان بنایا ہے وہ جیلوں میں ہیں۔ اب تو عمران خان صاحب کو سمجھ نہیں آ رہی میں منجی کتنے ڈاواں تے کڑے پاسے جاؤں۔ ایک منٹ ٹھہر جاؤ۔ ایک شیر والا نعرہ بالکل بہت پھیلا ہے۔ ووٹ پہ عزت دو، ووٹ پہ عزت دو، ووٹ کو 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 عزت دو۔ ایک نیازی کو بنگلہ دیش بھیجا، مشرقی پاکستان بھیجا، اس نے مشرقی پاکستان کا بنگلہ دیش بنا کے ہتھیار پھینک دیے۔ دوسرے نیازی، خاموش رہو بھائی، دوسرے نیازی کو حکومت دی، اس نے کشمیر کا سودا کر دیا۔ اور یار کچھ تو خدا دا خوف کرو، اللہ کے حوالے، ڈرتے ہیں۔